آج چھنا پنچو دسمبر کیا چھو آج پنچو دسمبر کے دوش چھ نسارا کرسمس مناو یہ کتھ جو تو یاد ہی بات نہ ہے تہن سہ کرسمس مناؤن تہ بے دلیل تت رد کران رب اور یت عقیدس پہ تم خوشی مناؤن تت رد کران پروردگار عالم یہ دونوں طرف جھوٹے ہیں ہم دلائل کے ساتھ پیش کریں گے اخ دلیل کرسمس یہ کرائسٹ ماس دونوں مناتا کرائس گو مسیح ماس یہ گو اکٹھا اجتماع یت ون جمع گھن تو پت خوشی مناو کرسمس مسیح علیہ الصلاۃ والسلام سندس ولادتس پہ خوشی مناؤن اجتماع منعقد کرو یہ کران پریت وری پنچ دسمبر دونونی چیزن رد اخ کہ قرآن مجید دپن پنچ دسمبر چھون ولادت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام مسیح علیہ الصلاۃ والسلام چھن تولد سمجھوت مریمس نش کر پنچ دسمبر یاد رکھو سورت المریم چھ گواہی دیوان یل ولالت ولادت گئی نا مسیح علیہ السلام والسلام یل موسیٰ علیہ مسیح علیہ السلام سے ولادت سب دے اللہ تعالیٰ دپن مے کر الق مے سوز شیچ مریم علیہ السلام ام سن ماج اے مریم دیت خضر کلس دنن ام خضر کل پہ پین پپی امت خضر تم کرتا نہ ہو سن لو 25 دسمبر کے دن جو کرسمس منا رہے ہیں یہ زانن برتھ ڈے پیغمبر عظیم سن علیہ الصلوۃ والسلام جھوٹے ہیں اس میں بھی قرآن کہتا ہے مریم سن پروردگار عالمین دن کن کھجر کلس ات کیا پین ات پین کھجر کھجر یوت نپیمت کھجر اب گیا کھجر نہ بی پپیمت کھجر اب دنیا کا کوئی انسان یہ ثابت کر کے نہیں دے سکتا ہے کہ کلن پہ میو پپن دسمبرس من سردی من یہ میو پپن گرم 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 دہن اندر یہ میو کر پپن گرمی من مطلب گو ربن دمس دن کھجر کلس کھجر کل پہ پین کیا کھجر پپیمت ات درو ثابت کہ یہ ولادت اس کم سات یم سات گرمی ہند موسم اس یہ سردی ہند موسم اسی لیے جب آپ ان کے نزدیک جا کر مطالعہ کرو گے تو یمن چھ پانوے ات پہ اختلاف آوے پنچ دسمبر دہ اڑ منا اڑ منانے کیاز تمن چھ یہ اختلاف ہے انہیں چھ اڑ چھ ماننے قرآن کور رد دن کہ پنچ دسمبر دہ برتھ ڈے کانس منا والو میس پیغمبر سن انہیں چھ وہ اس دن اس کی تولد ہوئی جب گرمی کا موسم تھا وہ اخ رات دویم تکر رات پروردگار عالمین انات کیا کہ ہم کیا جس خوشی مناو ہم چھ خوشی مناون ہے ام دو ہسا چھو تو پود سبد مت تولد سبد مت رب العالمین اس نعوذ باللہ نیچو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ پہ زمن میں اتس یار کت گھ وات تم نش ہم آم دہ اکس مبارک کران دے کیا ون یکجا ہوتے دفتر من مجبور چھس دنیا چھ آباد کران آخرت چھ تاون سنان آخرت چھ ختم کران ناراض چھ گسن پروردگار عالمی چھ کا تمس دپن مبارک یم جس تہمت چھ لاگن پروردگار عالمی
کیا دب یمو دب گے اللہ تعالی زاو ام دو نچو لہذا چھ تنگ زنس پڑس کرن خوشی مناون یو خوشی مناون وائل پڑ قران یلا کل زمان پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پار قرآن مجید یہ سورہ کہف پرک نہ روب دبن میں سور شش نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم اندر الذین قول اتخذ اللہ ولدا خوچنا وقت من کر بیم تمن چو جہنم دپک جہنم چو خوچنا وقت میم دپن رب العالمین اسچو اولاد حالانکہ اولاد آسنی نیش پاک تم منزہ رب العالمین مالہم بی علمی منال چیکا علمی دلیل ولا لآبائیم کبرت کلمتا تخرج من افواہیم ان یقولون الا کذبا یم چا اپ زوانن والیم چا اپ زیری یا رسول اللہ اوے چھ سو نے کی کیا قل هو الله الله لم یلد ولم یو مگر دعا آزمان نے نصارا آزمان نے یہود آزمان نے بیاک مسلمان مگر دعا یلی بالن چیر ترائی رب العالمین یلی آسمان چھلی چھلی والی پروردگار یلی سوری سی زمین اس ہموار کرت رب العالمین دپن و جا ربک والملک صفن صفا یلی ملک آسن صف دیدی یلی جبریل آسی تب صف دیدی یلی ملک المقربین دیکن کلام کری یلی فرشتے کن کلام کری یہ جو پیغمبر آئیسن گھٹنے ٹیکے کرک جو رب نفسی یل دمنا آئیسن تم جی کرک ربا از بچاؤ پیغمبر آئیوزان